اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزيز ناظرين، امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. عزیز ناظرین، آج ہم بات کرنے والے ہیں ٹک ٹاک ایپ کے بارے میں، جس نے اس وقت پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں بہت بے حیائی پھیلائی ہے. بلکہ اس پر لوگوں نے اچھا کنٹینٹ اپلوڈ کرنے کی بجائے غلیظ اور فحاشی والا کنٹینٹ اپلوڈ کرنا شروع کر دیا. اس وقت پاکستانی ایک لڑکی ٹک ٹاک اسٹار ہے جن کا نام ہے مہرین کھوکر. ان کی ایک گندی سی گندی ویڈیو وائرل ہو چکی ہے. ان کی ویڈیو تو ڈیلی بیس پر وائرل ہوتی رہتی ہیں، لیکن ان کی کچھ اور ویڈیو ایک وائرل ہو چکی ہے جن میں وہ جم جا کر ڈانس کر رہی ہیں اور بےہودہ حرکتیں کر رہی ہیں. آپ سکرین پر یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کپڑے ہوتے ہوئے، پیسہ ہوتے ہوئے بھی یہ لڑکی ننگی نظر آ رہی ہے. اور دوسری ویڈیو میں اگر دیکھا جائے تو یہ جم میں موجود ہے اور یہ غلیظ ویڈیو بنا رہی ہے، فحاشی والی ویڈیو بنا رہی ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ٹک ٹاک کو پاکستان میں بین کیا جائے تو ڈسکرپشن میں جا کر ہیش ٹیگ کینسر بین ٹک ٹاک لازمی لکھیں. آئی ہوپ کہ ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں. اللہ حافظ.